محکمہ تعلیم پشاور کا ڈبل شفٹ اسکولز کے حوالے سے تفصیلی انکوائری کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کمیٹی ڈبل شفٹ اسکولز کی فیزیبلٹی، دونوں شفٹ کی کلاس وائز داخلوں کا ڈیٹا اکٹھا کرے گی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ آج نیوز کاشان عوان سے۔ کاشان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں، ضلع ایجوکیشن آفیسر ہیں پشاور کے عرفان علی، انہوں نے ایک دو رکنی کمیٹی جو ہے وہ ڈبل اسکول شفٹ کے حوالے سے تشکیل دی ہے، جس کا بیسک کام یہ ہوگا کہ کمیٹی ڈبل شفٹ اسکولوں کی فیزیبلٹی، دونوں شفٹوں میں کلاس وائز داخلوں کا ڈیٹا اکٹھا کرے گی، ان اسکولوں میں جو اساتذہ کا اندراج ہے اس کی بھی انکوائری کی جائے گی۔ کمیٹی جو ہے وہ عملے کی تنخواہ، ڈبل شفٹ اسکولوں کی بندش اور دونوں شفٹوں میں طلبہ کی انرولمنٹ چیک کرے گی، اور ایک ہفتے کے اندر اپنی رپورٹ جو ہے وہ محکمہ تعلیم کو پیش کرے گی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ کاشان، تفصیلات سے آپ نے نہ کیا۔